बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है सब आप खैरियत से होंगे। आपने कल गुजरांवाला का जलसा देखा और सुना। इसमें कोई शक नहीं कि जलसा बहुत बड़ा था और ये इस लिहाज से भी बड़ा था कि ये लाहौर से लेकर लाला मूसा तक की जीटी रोड के सारे सेक्शन पर फैला हुआ था और इस लिहाज से भी बड़ा था कि इसमें 3 बड़ी रैलियां निकली। एक की क़यादत मौलाना फजल रहमान साहब ने, दूसरी की मरियम नवाज़ साहिबा ने और तीसरी की बिलावल साहब ने की और तीनों रैलियां अपनी अपनी जगह बहुत बड़ी थी। लेकिन इस जलसे के बड़ा होने से क़तई नज़र जो अहम बात है वो ये है कि इसने वो मोमेंटम पैदा कर दिया है जो आम तौर पर हमने देखा है कि कई माह तक तहरीक चलने के बाद पैदा होता है। यानी इस एक जलसे ने कई महीने की मेहनत का नतीजा एक ही रात में हासिल कर लिया और ये एक बड़ी बात है। और अभी कराची का जलसा चंद घंटों के बाद कराची का जलसा होने वाला है, तो उस जलसे से ये मोमेंटम और बढ़ेगा और वो फ़ज़ा ज़्यादा गहरी हो जाएगी जिसने हुकूमत को बहुत हद तक और हुकूमत के उन हामियों को या उन सरपरस्तों को बहुत हद तक परेशान कर दिया है जो इस सारी सूरत हाल को बहुत बारीकी से वाच कर रहे हैं। इस जलसे ने उस हरकियात को भी तब्दील कर दिया है जो 1958 से जारी हमारे यहाँ सियासी खेल से ख़ास समझी जाती है। अब तक इस सियासी खेल का ये एक असूल था कि इसके तमाम कायदे और रूल्स देवता, पहाड़ पर बैठे हुए देवता तय करेंगे, लेकिन अब ये असूल चैलेंज हो गया है और इस तरह चैलेंज हो गया है कि अवाम में गली बाज़ार, चौक चौराहे और घर की बैठक और ड्राइंग रूम में ये रूल्स चैलेंज हो रहे हैं और डिस्कस हो रहे हैं। वो बातें जो पहले लोग ज़ुबान पर लाते हुए डरते थे, बल्कि सोच कर ही डर जाते थे, अब उन पर खुल्लम खुल्ला बहस हो रही है। ये एक बड़ी अनोखी बात है। इस जलसे से पहले मैंने अपने पिछले व्लॉग में एक बात बताई थी कि पीडीएम की क़यादत से रब्ता किया गया और उनसे दरख्वास्त की गई है कि एक तो आपने हमारा नाम नहीं लेना और दूसरा ये कि मसला कश्मीर पर जो कुछ बातें आपके इल्म में हैं उनका तज़किरा नहीं करना। लेकिन रात के जलसे से ये पता चलता है कि ये दोनों मशवरे या हदायत या दरख्वास्तें कबूल नहीं की गई और जैसा कि आपने सुना, मौलाना फजल रहमान ने खुलकर कहा कि वो हमें कहते हैं कि हमारा नाम नहीं लेना। हम आपका नाम क्यों ना लें, आपने तो जमहूरियत को कत्ल कर दिया है, ज़िबा कर दिया है और ये जो सारी बर्बादी है ये आप इसके ज़िम्मेदार हैं। इसी तरह नवाज़ शरीफ साहब ने लंदन से जो तकरीर की और जिसको टीवी ने नहीं दिखाया लेकिन सोशल मीडिया पर वो बहुत ज़्यादा देखी जा चुकी है, उसमें उन्होंने नाम भी लिए और नाम के साथ ये भी बताया कि उनके ख्याल में इन लोगों ने ये काम किए हैं जिनका नतीजा अब आवाम भुगत रहे हैं और इस नतीजे के ज़िम्मेदार ये लोग हैं। उन्होंने बताया कि इलेक्शन में मुस्लिम लीग के हाथ पाँव बांध कर मैदान में लाया गया और जब इससे भी काम ना चला तो अदालतों से मर्ज़ी के फ़ैसले लिए गए दबाव डालकर, और जब इससे भी काम ना चला तो आरटीएस सिस्टम को बिठा दिया गया, और जब इससे भी काम ना चला तो मुस्लिम लीग के उम्मीदवारों को पड़ने वाले लाखों वोटों पर 2-2 मोहरें लगाकर उन्हें रद्द कर दिया गया, और जब इससे भी काम ना चला तो उससे फिर हारस ट्रेडिंग का वो बाब दोबारा शुरू किया गया जो हमने बहुत पहले ख़त्म कर दिया था। ये बहुत संगीन इल्ज़ामात हैं, लेकिन इनके सच्चे या झूठे होने का फ़ैसला तो कोई ट्रूथ फाइंडिंग कमीशन ही कर सकता है, लेकिन ये अवाम में हर जगह ज़ेर बहस है और ये हमारी सियासी हरकियात में एक बहुत बड़ी तब्दीली है। इसी तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने मसला कश्मीर पर होने वाली सौदेबाजी की मजम्मत की, यानी वो जो कश्मीर पर कुछ न कहें वाली बात की गई थी उसको भी बिलावल ने कबूल नहीं किया और उस पर अवाम का जो रद्द-ए-अमल था वो भी एक तवज्जो तलब मामला है कि कश्मीर पर सौदेबाजी नामंजूर के नारे लगाए गए। खैर वो तो ये तो नारा ही है, क्योंकि जो कुछ होना था वो तो हो चुका, अब वो रिवर्स नहीं किया जा सकता। कश्मीर के मसले में बहुत सारी बातें हैं। वाशिंगटन में जो मुलाकात हुई इमरान खान की और ट्रंप की, उसमें जो कुछ तय किया गया उसकी तफसीलात और उसके बाद जो कुछ होता रहा और जो कुछ करने की कोशिश की जाती रही गिलगित बिल्तिस्तान के हवाले से, उसकी तफसीलात ऐसी हैं कि अगर सामने आ जाएँ तो हुकूमत को तो नुकसान पहुँचेगा, मुल्क को भी नुकसान पहुँचेगा। जैसा कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म ने एक सीनियर सहाफ़ी को बताया कि ट्रंप और इमरान के दरमियान जो मुफाहमत हुई उसका अगर मैं राज खोल दूँ तो ज़लज़ला तो आ ही जाएगा, लेकिन उसके साथ ही पाकिस्तान की सलामती
کے بھی مسئلے پیدا ہو جائیں گے۔ حقیقت میں یہ بہت خطرناک معاملہ ہے جس کو کھولنا اپوزیشن کے لیے ممکن نہیں ہے۔ اس سے ملتی جلتی صورتحال اس سے پہلے نئی نسل کو تو خیر علم نہیں ہوگا، لیکن جو اس دور کے لوگ اب بھی باقاعدہ حیات ہیں انہیں معلوم ہوگا کہ ایوب خان کے زمانے میں پیدا ہوئی تھی، جب بھٹو صاحب نے ان کے خلاف تحریک چلائی تھی اور بار بار یہ دھمکی دی تھی کہ وہ اعلان تاشکند کا راز کھول دیں گے۔ انہوں نے تاشکند کا راز کبھی کھولا نہیں، اور اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ راز کھول دیتے تو ایوب خان مزید کمزور ہو جاتا، جو ویسے بھی بعد میں کمزور ہو گیا اور اسے حکومت چھوڑنا پڑی، لیکن اس سے ملک کی بھی بدنامی ہوتی اور عوام کی دل آزاری ہوتی۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ راز بڑا سادہ تھا۔ راز یہ تھا کہ ہمارا قومی موقف یہ تھا کہ بھارت نے ستمبر میں 6 ستمبر کی رات کو پاکستان پر حملہ کر دیا، اس نے جارحیت کی، لیکن اعلان تاشکند میں کیا ہوا؟ وہاں بھارت کا یہ موقف عالمی برادری نے تسلیم کیا کہ جنگ ستمبر میں نہیں شروع ہوئی تھی، جنگ 5 اگست کو شروع ہوئی تھی، یعنی 1 مہینہ 1 دن پہلے پاکستان کی تاریخ سے، اور اعلان تاشکند کی یہ آخری شک تھی جس کے مطابق دونوں ملک باؤنڈ تھے کہ وہ 5 اگست 1965 کی پوزیشنوں پر واپس چلے جائیں۔ اس شک کا صاف مطلب تھا یعنی کہ بھارت کا موقف تسلیم کر لیا گیا، عالمی برادری نے تسلیم کر لیا۔ چلیے عالمی برادری نے تسلیم کیا، لیکن ایوب خان بھی اس موقف پر دستخط کر کے آ گئے۔ اس شک کا مطلب یہ تھا کہ عالمی برادری یا بھارت پاکستان کو جارحیت کا مرتکب سمجھتے ہیں، یعنی پاکستان کی طرف سے پہل ہوئی ہے۔ اگر یہ بات کھل جاتی تو ایوب خان کو بہت مشکل ہو جاتی، لیکن اس سے عوام کو جو دل شکنی ہوتی اور جو فضا پیدا ہوتی وہ ملک کی سلامتی کے لیے اچھی نہیں تھی۔ چنانچہ بھٹو صاحب 2-3 سال تک یہ دھمکیاں دیتے رہے کہ میں تاشکند کا راز کھول دوں گا، اور لیکن انہوں نے کبھی کھولا نہیں، جس پر ان کا مذاق بھی اڑایا گیا کہ بھٹو صاحب کے تھیلے میں آخر وقت کون سی بلی ہے جسے وہ نکالنا چاہتے ہیں لیکن نکال نہیں سکتے۔ تو جناب یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک راز کسی کے پاس آ جاتا ہے، لیکن اگر وہ کھل جائے تو اس سے ریاست کے لیے مسئلے پیدا ہو جاتے ہیں۔ حکومت کے لیے اگر حکومت کو نقصان پہنچانے کے لیے اگر یہ قیمت ادا کی جائے تو یہ بہت خطرناک بات ہے، اور گویا کہ ملک کی قیمت پر آپ حکومت کو گرانا چاہتے ہیں۔ تو میرے خیال ہے کہ اپوزیشن یہ کام نہیں کرے گی، اور وہ تاشکند کی یہ وائٹ ہاؤس میں ہونے والی مفاہمت اور اس کے بعد جو کچھ ہوتا رہا اس کا وہ راز پوری طرح نہیں کھولے گی۔ وقت آنے پر یہ راز بھی کھل جائے گا، کیونکہ جب 71 میں ڈھاکہ سرنڈر کیا گیا تو بے شمار حقائق تھے جو پورے 1 عشرے تک ہماری، بلکہ 2 عشروں تک ہماری نظروں سے اوجھل رہے۔ پھر بعد میں کہیں باہر سے چھپنے والی کتابیں پاکستان آئیں، اور حمود الرحمان کمیشن رپورٹ بھی بھارت میں لیک ہو گئی اور وہ اس طرح چھپ کر سامنے آئی ہے۔ یہ بات بڑی عجیب ہے کہ وہ حمود الرحمان کمیشن پاکستان کی طرف سے باقاعدہ سرکاری طور پر ابھی تک جاری نہیں کی گئی، لیکن دنیا کو پتہ ہے۔ تو راز ظاہر کچھ عرصے کے بعد اتنے خطرناک نہیں رہتے، کھل جاتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر پاکستان میں ایک طرف مہنگائی کا مسئلہ ہے جو بہت تباہ کن ہے، تو دوسری طرف کشمیر پر ہونے والی سودے بازی کا ایشو ایسا ہے کہ اگر اپوزیشن چاہے تو اس کو استعمال کر کے اپنے مقاصد حاصل کر سکتی ہے، لیکن وہ اس دوسری بات کو زیادہ نہیں اچھالے گی، اشارے دیتی رہے گی، زیادہ ایشو مہنگائی کا اٹھائے گی۔ اس میں ایک اہم نقطہ نواز شریف نے یہ بھی بتایا کہ کوڑا اگر کوئی پھینک جائے گھر کے دروازے کے باہر تو لڑائی کوڑے سے نہیں کی جاتی، کوڑا پھینکنے والے سے کی جاتی ہے۔ تو اس میں کچھ حلقے اعتراض کرتے ہیں کہ اگر آپ کی لڑائی کوڑا پھینکنے والوں سے ہے تو آپ پھر عمران خان کو کیوں ٹارگٹ کر رہے ہیں، عمران خان کی حکومت کو گرانے کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ تو اس کا جواب بھی اس نقطے میں موجود ہے جو نواز شریف نے اٹھایا۔ انہوں نے یہ جو کہا کہ کوڑا پھینکنے والے سے لڑائی ہوتی ہے، کوڑے سے نہیں، لیکن کوڑا جو ہے وہ اپنی جگہ پڑا تو نہیں رہتا، اس کو بھی تو ٹھکانے لگایا جاتا ہے نا۔ چنانچہ اپوزیشن کی یہ جو ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس کوڑے کو ٹھکانے لگاؤ، اور کوڑا پھینکنے والے سے کو کہو، انہیں آمادہ کرو کہ وہ آئندہ کوڑا پھینکنے سے گریز کریں۔ تو ناظرین، کل کا جو جلسہ ہے کراچی کا، وہ جس کے شروع ہونے میں بہت زیادہ دن نہیں، بہت زیادہ وقت نہیں رہا، چند گھنٹے کی بات ہے، تو یہ جلسہ جو ہے اس مومنٹم کو نئی شکل دے گا اور صورتحال بہت واضح ہو جائے گی۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کراچی کے جلسے کے بعد شاید اپوزیشن جلسے نہ کر سکے، کیونکہ کرونا کی آڑ میں ایک نیا لاک ڈاؤن نافذ کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک اخبار نے خبر چھاپی ہے کہ اس لاک ڈاؤن پر غور ہو رہا ہے، اور جہاں جہاں اپوزیشن جلسے کرنا چاہے گی وہ شہر اس کریک ڈاؤن کی، لاک ڈاؤن کی لپیٹ میں آ جائیں گے۔ تو میرے خیال ہے یہ بہت مشکل ہے، یعنی جو حکومت اب تک اتنے بڑے لاک ڈاؤن کا مطالبہ نظر انداز کرتی رہی ہے اور لاک ڈاؤن کو اشرافی کی سازش قرار دیتی رہی ہے، وہ کس منہ سے لاک ڈاؤن کرے گی؟